अस्सलाम वालेकुम। मैं रिफ़त खुर्शीद गपशप विद रिफ़त के प्लेटफ़ॉर्म से आपके सामने हूँ। अल्लाह ताला ने कहा है कि इंसान को ख़ता का पुतला उसने ज़रूर बनाया है और इस वजह से वो हुकूकुल इबाद माफ़ नहीं करेगा। हकूक़ुल्लाह में वो हमारे साथ बहुत नरमी ज़रूर बरतेगा, लेकिन हुकूकुल इबाद को माफ़ करने का इख्तियार उसने अपने पास नहीं रखा और वो चाहकर भी बहुत कम जगहों पर इसका इस्तेमाल शायद करे। बहरहाल आज मैं इसी को मद्देनज़र रखते हुए आपके साथ फ़रहाना नामी एक ख़ातून की कहानी शेयर करूँगी। फ़रहाना ने अपने वालिदैन की, अपने बहन-भाइयों, अपने ख़ानदान की शदीद मुखालफत मोल लेते हुए नादिर नामी एक लड़के से शादी की। इस शादी पर फ़रहाना के वालिदैन बहुत नाखुश थे, लेकिन अपनी बेटी की ज़िद और हठधर्मी के हाथों मजबूर होते हुए उन्होंने ये शादी करवाई। शादी वाले दिन बेटी को रुखसत करते हुए फ़रहाना के बाप ने कहा कि तुम जानती हो कि हमने ये काम माशरे में अपनी और तुम्हारी इज़्ज़त को बरकरार और महफूज रखते हुए किया है, लेकिन आज के बाद हमारा तुम्हारे साथ कोई राब्ता नहीं होगा और ना ही तुम कभी ज़िंदगी में हमसे राब्ता करने की कोशिश करना। और ऐसा ही हुआ कि इवन दूसरे दिन वलीमे के मौके पर फ़रहाना के मैके से कोई शख्स ना आया, जबकि वलीमा बहुत धूमधाम से किया गया क्योंकि नादिर की वालदा 5 बेटियों को ब्याहने के बाद पहले बेटे की शादी कर रही थीं। वो अपने सारे अरमान और सारे चाव पूरा करना चाहती थीं। इन तमाम तर मुखालफत और परेशानियों के बावजूद उन्होंने अपने बेटे की शादी में कोई कसर और कमी ना उठा रखी। चंद दिन शादी के बाद फ़रहाना और नादिर अपने घर में खुशगवार तरीके से वक्त गुजारने में कामयाब हुए। शादी के चंद दिन बाद ही घर में परेशानी क्रिएट कर दी। उसने कहा कि वो इस जगह पर, इस छोटे से घर पे नहीं रह सकती, क्योंकि उसने इस तरह का घर और इस स्टैंडर्ड की लाइफ के बारे में नहीं सोचा था। वो खुद एक बहुत माहिर ब्यूटिशियन है, इसलिए वो खुद भी काम करेगी और नादिर जो कि हाईली क्वालिफाइड ACCA करने के बाद बहुत सी और डिग्रियां भी ले चुका था, उसने कहा हम दोनों काम करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर 1 मिनट नहीं रहना चाहती। मैंने इस स्टैंडर्ड की ज़िंदगी का ख्वाब नहीं देखा था, मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ। जिसके जवाब में नादिर ने उसे समझाया कि बेशक हमारा घर छोटा है, लेकिन इस घर में एक मेरी बूढ़ी माँ और एक मेरा छोटा भाई है, जो कि सारा दिन अपनी जॉब के सिलसिले में घर से बाहर होता है। ये घर हमारी ज़रूरियात के लिए बहुत काफ़ी है। लेकिन फ़रहाना इस बात के लिए राज़ी ना हुई। आखिर चंद दिन की मज़ीद परेशानी और बहस-ओ-मुबाहिसे के बाद ये बात तय पाई कि फ़रहाना ऊपर वाले पोर्शन में नादिर के साथ शिफ्ट हो जाएगी और नीचे वाले पोर्शन में नादिर की वालदा और उसका छोटा भाई रहेंगे। ऐसा ही हुआ और फ़रहाना ने ऊपर जाते ही सारा इंटीरियर चेंज किया। उसने बेडरूम में नई वार्डरोब्स बनवाई, लाउंज में नए रैक्स बनवाए, इवन किचन में दीगर लवाजमात और एसेसरीज तैयार करके उसको एक बहुत अच्छे लुक के साथ तैयार किया गया। लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद भी घर में सुकून और चैन नहीं मौजूद था। 4-5 साल गुजरने के बावजूद भी फ़रहाना को अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से ना नवाजा था, जिसकी वजह से फ़रहाना परेशान भी थी, जबकि नादिर की वालदा भी दिन रात दुआएं करती। गो कि वो फ़रहाना की हरकतों से बहुत नाखुश थीं, लेकिन अपने बेटे के लिए, अपनी खुशी के लिए वो हर वक्त अल्लाह से दुआ मांगती। इसी सूरत हाल में मज़ीद वक्त गुजरने के बाद एक दिन फ़रहाना ने एक नया शोशा छोड़ा। उसने नादिर से कहा कि यहाँ पर ना तुम सेट हो पा रहे हो, ना मैं यहाँ पर मुतमईन हूँ, हमें बाहर चले जाना चाहिए, हम दुबई शिफ्ट हो जाते हैं। चुनाचे नादिर की वालदा ने ना चाहते हुए उन्हें दुबई जाने की इजाज़त दे दी, क्योंकि वो अपने बेटे का घर ख़राब नहीं करना चाहती थी। दुबई जाकर भी दोनों को कोई काम ना मिला। कुछ दिनों के बाद उसकी वालदा ने उसे दुबई जाने की इजाज़त दे दी। जिस दिन उन सब ने दुबई जाना था, नादिर की 5 बहनें, उसका भाई, उनके सारी फैमिलीज़ नादिर और फ़रहाना को एयरपोर्ट पर सी ऑफ करने के लिए गए। नादिर की वालदा ने
بہت دعاؤں کے ساتھ اپنے بیٹے اور بہو کو رخصت کیا۔ جب وہ گھر آئے اور واپس آ کے ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اوپر والا پورشن ایک اجڑے دیار کی تصویر پیش کر رہا تھا۔ اوپر بربادی کی انتہا تھی۔ نہ جانے فرحانہ نے کس وقت لوگوں کو اور کارپینٹر کو بلوا کر تمام الماریاں، ریکس، ایون کچن کے کیبنٹس اکھاڑ اکھوڑ کر بیچ دیے تھے۔ ایون کچن اور بیڈ روم کا دروازے تک اس نے اتار کر بیچ ڈالے ہوئے تھے۔ کمرے میں اور کچن میں کسی قسم کا کوئی سامان موجود نہ تھا، کوئی فرنیچر میں کی شکل میں کوئی چیز موجود نہیں تھی، صرف زمین پر ایک چادر اور ایک تکیہ پڑا تھا۔ یہ ساری تباہی اور بربادی دیکھتے ہوئے نادر کی والدہ بہت دل برداشتہ ہوئیں اور ان کے منہ سے روتے ہوئے بد دعا نکلی۔ انہوں نے کہا، فرحانہ تم نے میرے گھر کو تباہ کیا ہے، جاؤ تمہارا گھر بھی کبھی آباد نہ ہو پائے گا، تم کبھی بھی سکھ اور چین کو نہ دیکھ پاؤ گی۔ یہ سنتے ہی ساری بہنیں ماں کے ارد گرد بیٹھ گئیں۔ انہوں نے ماں کو دلاسا دیا اور کہنے لگیں کہ ماں، ہم نے بڑی منتوں مرادوں سے یہ بھائی لیا تھا، اب آپ نے بھی ساری زندگی محنت کر کے 5 بیٹیوں کی شادیاں کی ہیں، تو اب اگر یہ خوشی ہماری زندگیوں میں آئی ہے تو اس کے لیے بد دعا مت کیجیے۔ آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد عطا کرے تاکہ ہمارے گھروں میں خوشیاں آئیں۔ بے شک اپنے گھروں میں یہ رہیں گے لیکن ہمیں ایک غیر محسوس خوشی کا احساس تو ہوگا۔ جو ہی نادر کی والدہ تھوڑے اپنے حواس کنٹرول کر پائیں تو وہ فوراً سجدے میں گر گئیں اور وہ کئی سال دن رات روتیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتی رہیں کہ میرے اللہ، غلطی سے میرے منہ سے یہ نکل گیا تھا، تو نزدیک ہو کے نہ سننا، مجھے بھی معاف کرنا اور میرے بیٹے کو بھی معاف کرنا اور ان کو اولاد اور خوشیوں کی نعمت سے نوازنا۔ لیکن ساتھیوں ایسا نہ ہو پایا۔ نادر اور فرحانہ کو دبئی میں بھی کوئی جاب نہ ملی۔ کچھ عرصے کے بعد فرحانہ کی ایک دوست جو ملائیشیا میں تھی، اس نے اسے ادھر آنے کا کہا اور ایک برائٹ فیوچر کا سکوپ بتایا۔ فرحانہ اپنے خامن سے مشورہ کر کے ملائیشیا وزٹ کے لیے گئی۔ وہاں جا کے چند دنوں میں ہی اس نے ایک چھوٹا سا پارلر اسٹیبلش کیا جو چند دنوں میں ہی چل پڑا۔ اب نادر کو ملائیشیا جانا تھا۔ نادر دبئی میں ہی رہتے ہوئے اس نے ملائیشیا میں بھی جاب کے لیے اپلائی کیا اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے جرمنی میں بھی جاب کے لیے اپلائی کیا۔ 3 4 5 مہینے گزرنے کے بعد ملائیشیا سے ریفیوزل آ گیا، جبکہ جرمنی میں اس کو ایک اچھی جاب مل گئی۔ اب چاروں نہ چار کوئی صورتحال نہیں تھی کہ وہ جرمنی جاتا۔ یوں وہ دونوں میاں بیوی باہر ہوتے ہوئے بکھر گئے۔ فرحانہ ملائیشیا میں اپنا کام اور اپنا سیلون چلاتی رہی، جبکہ نادر جرمنی میں اپنی جاب پہ کھڑا ہو گیا اور وہ سال میں 1 یا 2 دفعہ دونوں دبئی آتے اور ایک دوسرے سے مل کر چند دن گزار کر واپس چلے جاتے۔ کئی سال باہر طویل علاج کروانے کے باوجود بھی فرحانہ کی گود نہ بھر سکی اور بے شمار میڈیسنز اور ٹریٹمنٹس کے سائیڈ ایفیکٹس کی وجہ سے اس کے کڈنی فیلیئرز کی طرف چل پڑے۔ آج اپنا سیلون چلا رہی ہے اور اپنی بیماری سے لڑ رہی ہے، جبکہ نادر جرمنی میں رہتے ہوئے پیسے جو کماتا ہے وہ بارش کی طرح فرحانہ پر لٹا رہا ہے، لیکن فرحانہ تندرستی اور بہتری کی طرف نہیں جا رہی، جبکہ اب اسے پچھتاوے کی آگ نے بھی گھیر رکھا ہے۔ سیانے کہتے ہیں کہ جب فصل رنگ بدلنے لگے تو اسے کاٹ دیں اور جب لوگ بدلنے لگے تو اسے چھوڑ دیں۔ فرحانہ نے جب تمام خوبیوں اور تمام آرام و آسائش کی اہمیت کو نظر انداز کیا تھا تو نادر کی والدہ نے بھی اسے باہر جانے کی اجازت دے دی کہ جب یہ اس کو ہماری قدر اور اہمیت نہیں تو یہ اپنی مرضی سے اپنی زندگی جی لے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہ آئی کیونکہ اس نے ماں کا دل دکھایا تھا۔ وہ ماں کا دل جو اپنی 5 بیٹیوں کو بیاہنے کے بعد اپنے بیٹے کی خوشیاں دیکھنے کے لیے ترس رہی تھی، اس نے اس کا دل دکھایا تھا۔ اسی لیے سیانے پھر کہتے ہیں کہ اونچے محلوں اور چہروں کی سفیدیوں پہ مت جائیں،
ہمیشہ وہی گھر امیروں کے اور دولت مندوں کے ہوتے ہیں جہاں پر ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہیں، کیونکہ دعاؤں کا تعلق آپ کے دل سے ہے، اور جتنی بے لوث اور بے غرض دعا والدین کرتے ہیں دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا۔ کا سمجھ سکیں، کیونکہ جب پانی پلوں کے نیچے سے گزر جاتا ہے تو سوائے پچھتاوے کے انسان کے ہاتھ میں اور کچھ نہیں آتا۔ یہی کچھ نادر اور فرحانہ کے ساتھ بھی ہوا۔ ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ انسان سادگی اور عاجزی سے کبھی نہیں مرتا، ہمیشہ اکڑ انسان کو توڑ کے رکھ دیتی ہے۔ یہی کچھ فرحانہ کے ساتھ بھی ہوا۔ مجھے امید ہے آپ اس بات سے ایگری کریں گے۔ مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا۔ میری ویڈیو کو لائک کیجئے، اسے شیئر کیجئے، میرے چینل گپ شپ ود رفت کو سبسکرائب کیجئے اور اپنی رائے دیجئے، تاکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ فردر اپنی زندگی کے تجربات اور ان سے جو نتائج میں نے حاصل کیے، جو رب نے سیکھ مجھے دی، جو میں آپ کو بتا پاتی ہوں، اس کو اور بہتر طریقے سے بیان کر سکوں۔ اجازت دیجیے، اگلی دفعہ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔